أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. نون والقلم وما يسطرون. نون حروف مقطعات میں سے ہے، اس کا معنی اللہ اور اس کے رسول ہی جانتے ہیں. والقلم یہ وہ قسمیہ جارہ ہے، قسم ہے قلم کی. وما یسطرون اور جو کچھ وہ لکھتے ہیں، قسم ہے قلم کی. وما یسطرون اور جو وہ لکھتے ہیں. ما انت بنعمت ربک بمجنون. ما انت نہیں ہے آپ، بنعمت ربک اپنے رب کی نعمت سے، اپنے رب کے فضل سے، بمجنون مجنون آپ اپنے رب کے فضل سے مجنون نہیں ہیں. ما انت بنعمت ربک بمجنون آپ اپنے رب کے فضل سے مجنون نہیں ہیں، دیوانے نہیں ہیں. مشرکین مکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں طرح طرح کی باتیں کرتے تھے، اور بعض آپ کو دیوانہ قرار دیتے، بعض کہتے آپ پر شیطان کا اثر ہو گیا ہے جب ہی اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں جو سب سے الگ ہیں وغیرہ. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ آپ اپنے رب کے فضل سے دیوانے نہیں ہیں. یہ لوگ ویسے ہی باتیں کر رہے ہیں، ان کو کرنے دیجئے، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اور والقلم وما یسطرون قسم ہے قلم کی. وما یسطرون اور جو وہ لکھتے ہیں، تو یسطرون کی اندر جو یہ واو ضمیر ہے جمع کی، یہ راجع ہے فرشتوں کو. قسم ہے قلم کی اور جو وہ لکھتے ہیں، یعنی فرشتے. قسم ہے قلم کی اور جو کچھ فرشتے لکھتے ہیں. روایات میں آتا ہے اللہ تعالی نے سب سے پہلے قلم کو پیدا فرمایا، اور اس نے پھر ازل ابد تک پیش آنے والے جو باتیں تھیں وہ ساری اللہ کے حکم سے لکھ لیں. تو اس میں اسی کی طرف اشارہ ہے، قسم ہے قلم کی اور جو کچھ وہ لکھتے ہیں. تو تحریم لکھنے سے مراد وہ جو تقدیر لکھی گئی وہ مراد ہے بھائی. قسم ہے قلم کی اور جو کچھ وہ لکھتے ہیں، یا قلم سے یہ عام قلم مراد ہے، یہ جس کے ذریعے ہم لکھتے ہیں. اور معنی یہ ہے، قسم ہے قلم کی اور جو وہ لکھتے ہیں، یعنی قیامت تک آنے والے انسان جو کچھ لکھیں گے یہ سب اس بات پر واضح دلیل ہے کہ اے پیغمبر آپ دیوانے نہیں ہیں، آپ کی باتیں اتنی عقل والی کہ انسان ان کے معنی بیان کرتے کرتے تھک جائیں گے لیکن ان کے معنی ختم نہیں ہوں گے. آگے تاریخ کے اندر مستقبل میں قیامت تک آنے والے یہ انسانوں کی تحریریں گواہی دیں گی کہ آپ دیوانے نہیں ہیں، آپ کے مخالفین مٹ جائیں گے لیکن آپ کا ذکر، آپ کی باتیں، آپ کی صفات، آپ کے کمالات وہ کبھی ختم نہیں ہوں گے. بھائی معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ سب کچھ بتلا دے گا کہ آپ اپنے رب کے فضل سے دیوانے نہیں ہیں. وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا اور یقیناً آپ کے لیے البتہ اجر ہے، ثواب ہے. غیر ممنون غیر منقطع، جو کبھی کٹ ختم ہونے والا نہیں. وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ ممنون اور یقیناً آپ کے لیے نہ ختم ہونے والا ثواب ہے. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ اور یقیناً آپ البتہ خلق عظیم پر ہیں، اعلی اخلاق پر ہیں.
خلق مفرد ہے، اس کی جمع اخلاق آتی ہے. اور اے پیغمبر یقیناً آپ البتہ اعلی اخلاق پر ہیں، یعنی اخلاق کے اعلی ترین پیمانے پر ہیں. فستبصر ویبصرون، پس ان قریب آپ بھی دیکھ لیں گے، ویبصرون اور وہ بھی دیکھ لیں گے. فستبصر ویبصرون، پس ان قریب آپ دیکھ لیں گے اور وہ بھی دیکھ لیں گے. بایکم المفتون، بایکم المفتون کے کون تم میں سے المفتون دیوانہ ہے، بایکم المفتون کون تم میں سے، آپ بھی دیکھ لیں گے اور وہ بھی دیکھ لیں گے کہ کون آپ میں سے دیوانہ ہے. یا مفتون، تو ایک معنی مفتون کے مجنون کے کیے بھائی، اور ایک آزمائش میں ڈالے گئے. بِأَيِّكُمُ الْمَفْتُونَ، کہ تو آپ میں سے کون آزمائش میں ڈالا گیا ہے. اِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنْ ضَلَّ عَن سَبِيلِهِ، یقیناً آپ کا پروردگار وہ خوب جاننے والا ہے اس شخص کو، ضل عن سبیلہ، جو گمراہ ہوا اس کے راستے سے. وہو اعلم، اور وہ خوب جاننے والا ہے، بالمحتدین، راہ پر، جو راہ پر ہیں، جو ہدایت پر ہیں. یقیناً آپ کا رب خوب جانتا ہے اس شخص کو جو گمراہ ہوا اس کے راستے سے، اور وہ خوب جاننے والا ہے ان کو جو ہدایت پر ہیں. فلا تطع المكذبين، پس آپ اطاعت نہ کیجئے جھٹلانے والوں کی، آپ جھٹلانے والوں کا کہنا نہ مانیے. ودوا لو تدهن فيدهنون، ودوا، ود محبت کو کہتے ہیں، ودوا وہ، یعنی وہ چاہتے ہیں، وہ پسند کرتے ہیں. ودوا وہ چاہتے ہیں، لو تدهن، کہ اگر آپ ڈھیلے پڑ جائیں، آپ سست پڑ جائیں، فیود ہی نون، تو وہ بھی سست پڑ جائیں. وہ چاہتے ہیں کہ اگر آپ سست پڑ جائیں تو وہ بھی سست پڑ جائیں. مشرکین حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے تھے آ کر کہ آپ ہمارے معبودوں کی اتنی سخت مخالفت کرتے ہیں، آپ ان کو برا کہنا چھوڑ دیجئے تو ہم بھی آپ کی کچھ باتیں مان لیں گے، تو ہم بھی آپ کی کچھ باتیں مان لیں گے. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ مشرکین چاہتے ہیں، یہ پسند کرتے ہیں کہ آپ سست پڑ جائیں، دعوت دینے کے اندر سست پڑ جائیں، تو یہ بھی سست پڑ جائیں. یعنی آپ ان کی کچھ باتیں مان لیں تو یہ بھی نرمی کر دیں آپ کے معاملے میں، اور یہ بھی آپ کی کچھ باتیں مان لیں. تو اللہ فرماتے ہیں فلا تطع المكذبين، ان جھٹلانے والوں کی، ان کا کہنا نہ مانیے. آپ اپنی دعوت اسی طرح دیجئے، اس میں کسی قسم کی کمی نہ کیجئے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ فلا تطع المكذبين، پس آپ کہنا نہ مانیے جھٹلانے والوں کا. ودوا لو تدهنوا فيدهنون، یہ چاہتے ہیں کہ اگر آپ ڈھیلے پڑ جائیں تو یہ بھی ڈھیلے پڑ جائیں. ولا تطع کل حلاف مہین، اور آپ کہنا نہ مانیے کل حلاف، ہر حلاف خوب قسمیں کھانے والا، مبالغے کا صیغہ ہے، ہر خوب قسمیں کھانے والے مہین بے قدرے کی، مہین اہانت سے ہے، ہر قسمیں کھانے والے بے قدرے کی. معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ تو کیا کس طرح ترجمہ کریں گے؟ ولا تطع، آپ کہنا نہ مانیے کل حلاف مہین، کس طرح کریں گے ترجمہ؟ ہر قسمیں کھانے والے بے قدرے کی. نہیں، یوں ترجمہ نہ کیجئے بھائی، سمجھنا، اس میں غلط مفہوم نکلتا ہے. پھر تو یہ مانا جائے گا ہر قسمیں کھانے والے بے قدرے کے کہنا نہ مانیے، معلوم ہو کچھ کا مان لیجئے، یہ مانا نکلتا ہے یا نہیں؟ ہاں، یہ حالانکہ یہ تو مراد نہیں ہے. مراد کیا ہے؟ لفظی ترجمہ تو کر لیا آپ نے، کہنا نہ مانیے کل حلاف مہین،
تو اردو میں اس کا ترجمہ پھر یوں ہوگا، اور آپ کہنا نہ مانیے کسی قسمیں کھانے والے بے قدرے کی، آپ کہنا نہ مانیے کسی قسمیں کھانے والے بے قدرے کی، معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ ہمازن، جو تانے دینے والا ہے، ہماز کہتے ہیں تانا دینے والا، عیب لگانے والا، مشائم بنمیم، مشا مشا یمشی سے ہے، چلنے والا ہے، بنمیم، نمیم کہتے ہیں چغلی کو، چغلی کو، مشائم بنمیم، چلتا ہے چغلی کے ساتھ، یعنی چغلی لگاتا پھرتا ہے، مشائم بنمیم کا کیا معنی؟ چغلی لگاتا پھرتا ہے. مناع للخیر، روکنے والا ہے، للخیر خیر سے، بھلائی سے. معتدن، حد سے تجاوز کرنے والا ہے، معتدن حد سے تجاوز کرنے والا. اسیم، بڑا گناہگار، بڑے گناہ کرنے والا. عتلم، عتل سخت مزاج، اکھڑ مزاج. عتلن سخت مزاج ہے، اکھڑ مزاج ہے. بعد ذالک زنیم، اس کے بعد زنیم بدنام ہے. زنیم جو لوگوں میں کمینگی اور برائی میں مشہور ہو، جو لوگوں میں کمینگی برائی اور بری خصلتوں میں مشہور ہو، یعنی بدنام بھائی. ان کان ذا مال و بنین، اس بات پر کہ وہ مال والا اور اولاد اور بیٹوں والا ہے. ان کان، اس لیے کہ وہ مال والا اور بیٹوں والا ہے. یعنی اے پیغمبر، آپ کہنا نہ مانیے ہر قسم کھانے والے بے قدرے کا، اس لیے کہ وہ مال والا اور بیٹوں والا ہے. یعنی مال والا اور بیٹوں والا ہے، اس بنا پر اس کا کہنا نہ مانیے. ولا تطع كل حلاف مہین، اور آپ کہنا نہ مانیے کسی قسم کھانے والے بے قدرے کا. ہمازن، جو تانا دینے والا ہے. مشائم بنمیم، چغلیاں لگاتا پھرتا ہے. مناع للخیر، خیر سے بھلائی سے روکنے والا ہے. معتدن، تجاہد سے بڑھنے والا ہے. عصیم، بڑا گناہگار ہے. عتلم، اکھڑ مزاج ہے. بعد ذالک زنیم، اور اس کے بعد بدنام بھی ہے، اور اس کے بعد بدنام بھی ہے. ان کان ذا مال و بنین، اس لیے کہ وہ مال والا اور بیٹوں والا ہے، تو اس بنا پر اس کی بات نہ مانیے. یہ آیتیں ولید ابن مغیرہ کے بارے میں نازل ہوئی بھائی، ولید ابن مغیرہ. اور بعضوں نے اور کفار کا لکھا، تو یہ ولید ابن مغیرہ جو ہے یہ سردار تھا، مکے کے سرداروں میں سے تھا. اور تو اس کے بارے میں اللہ فرما رہے ہیں کہ آپ کہنا نہ مانیے کل حلاف، کسی قسمیں کھانے والے کی. وہ بات بے بات وہ خوب قسمیں کھاتا تھا، خوب قسمیں کھاتا تھا. اور جھوٹی قسمیں کھاتا تھا، پرواہ نہیں کرتا تھا. تو چونکہ لوگ اس کی باتوں کا زیادہ یقین نہیں کرتے تھے، اس لیے بات بے بات قسمیں اٹھاتا رہتا تھا. مہین، بے قدرہ، بے وقت، جو بات بات پہ لوگوں کے سامنے قسم اٹھاتا ہو، لوگوں میں اس کی ویسی قدر باقی نہیں رہتی. اور نیز اس لیے بھی مہین کہا بے قدرہ کہ روایات میں آتا ہے کہ یہ ولد الزنا تھا بھائی، یعنی زنا سے پیدا ہوا تھا، تو یعنی حرام زادہ تھا بھائی. تو 18 سال تک تو اس کے بارے میں اس کے باپ کا پتہ ہی نہیں تھا، کسی نے بھی قرار نہیں کیا کہ یہ میری اولاد ہے. 18 سال کے بعد مغیرہ نے کہا کہ یہ میرے نطفے سے ہے.
تو اللہ فرما رہے ہیں آپ کہنا نہ مانیے، کل حلاف مہین، کسی قسمیں کھانے والے بے قدرے کی، ہمازن، تانے، جو تانے دینے والا ہے، عیب لگانے والا ہے، ہر ایک پہ عیب لگاتا، کسی کو کچھ کہتا، کسی کو کچھ، مشائم بنمیم، چغلی لگاتا پھرتا ہے، ادھر کی بات ادھر اور ادھر کی بات ادھر پہنچاتا ہے، مناع للخیر، خیر سے روکنے والا ہے، خود بھی بخیل ہے اور لوگوں کو بھی بخل کی طرف بلاتا ہے کہ غریبوں پر خرچ نہ کرو، معتد، حد سے تجاوز کرنے والا ہے، یعنی ظلم کرنے والا ہے غریب غربا پر، عصیم، بڑا گناہگار ہے، عتل، اکھڑ مزاج ہے، سخت مزاج والا ہے، بعد ذالک ظنیم، اور اس کے بعد بدنام ہے لوگوں کے اندر. اور بعض مفسرین نے لکھا کہ ظنیم کے معنی حرام زادے کے ہیں، یعنی ولد الزنا کے. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ اکھڑ مزاج ہے، بعد ذالک ظنیم، اور اس کے بعد ولد الزنا بھی ہے، اور اس کے بعد ولد الزنا بھی ہے. تو آپ اس کی، کسی اس طرح کے آدمی کی بات نہ مانیے، ان کان ذا مال و بنین، اس لیے کہ وہ مال والا اور بیٹوں والا ہے، وہ مال والا اور بیٹوں والا ہے، اس لیے آپ اس کی بات مان لیں، ایسا نہ کیجئے، اس کی بات نہ مانیے. اس کو مال بھی اللہ نے بڑا کثرت سے دیا تھا، اور 13 بیٹے تھے اس کے، بھائی 13 بیٹے، جن میں سے 3 بیٹے اسلام لائے اور باقی 10 اسلام نہیں لائے. اذا تتلا علیہ آیاتنا قال افاطیر الاولین، جب تلاوت کی جاتی ہیں اس پر ہماری آیتیں، قال تو کہتا ہے، افاطیر الاولین، یہ پہلے لوگوں کی کہانیاں ہیں، سنسمہ علی الخرطوم، عن قریب ہم داغ لگا دیں گے، سنسمہ، عن قریب ہم داغ لگا دیں گے اس کو، علی الخرطوم، سونڈ پر، خرطوم سونڈ کو کہتے ہیں بھائی، عن قریب ہم داغ لگا دیں گے اس کو، علی الخرطوم، اس کی سونڈ پر، مراد اس کی ناک ہے بھائی، ناک، اور بطور احانت کے اسے خرطوم کہا گیا بھائی، تو خرطوم سے کیا مراد ہے؟ ناک، اور بطور احانت کے اسے خرطوم کہا گیا. خرطوم اصل میں کہتے ہیں عربی زبان کے اندر خنزیر کی جو ناک ہوتی ہے، اور اسی طرح ہاتھی کی جو ناک ہوتی ہے اس کو خرطوم کہا جاتا ہے عربی زبان میں. تو اللہ فرما رہے ہیں ہم قریب ہم داغ لگا دیں گے اس کی ناک پر. چنانچہ روایات میں آتا ہے کہ غزوہ بدر کے موقع پر اس کی ناک تھی بھی بڑی، اور غزوہ بدر کے موقع پر اس پر کوئی تلوار وغیرہ لگی، اس پر نشان بن گیا. اور بعضوں نے کہا اس سے مراد آخرت کی، اس میں آخرت کی طرف اشارہ ہے کہ آخرت میں کوئی اللہ اس کی ناک پر داغ لگائیں گے، کوئی نشان لگے گا جو اور زیادہ اس کی اہانت کا باعث ہوگا. سنسمہ، ان قریب ہم داغ لگا دیں گے اس کو، علی الخرطوم، اس کی سونڈ پر، اس کی ناک پر، انا بلونا ہم کما بلونا اصحاب الجنہ، یقیناً ہم نے ان کو آزمایا، یقیناً ہم نے ان کو آزمایا، کما بلونا، جس طرح کہ ہم نے آزمایا، اصحاب الجنتی، باغ والوں کو. اللہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے ان مکہ والوں کو آزمایا جس طرح ہم نے باغ والوں کو آزمایا تھا. اذ اقسموا ليصرمنها مصبحین، باغ والوں کا واقعہ یہ ہے جو آگے ذکر بھی ہو رہا ہے. ایک شخص تھا قدیم زمانے میں، اور اس کو اللہ نے بڑا باغ دیا تھا، بہت بڑا باغ، بڑی زمین، اور وہ جب باغ میں پھل آتا، جب فصل تیار ہوتی، تو تمام شہر کے غربا، مساکین، محتاج جمع ہو جاتے، اور وہ سب کو خوب حصہ دیا کرتا تھا بھائی. تو جب
اس کا انتقال تو وہ سب کو خوب دیتا تھا اور اس باقی ان کی شریعت میں کہتے ہیں چوتھا حصہ دینا پڑتا تھا غربا کو. بھائی ہماری شریعت میں تو اللہ نے بڑی آسانی کر دی, بھائی چالیسواں حصہ بطور زکوٰۃ کے دینا پڑتا ہے اور پیداوار میں سے جو ہے عشر دینا پڑتا ہے, ان کی شریعت میں چوتھا حصہ دینا پڑتا تھا پیداوار میں سے, تو وہ چوتھے کے بجائے تیسرا حصہ دیتا تھا یعنی زیادہ دیتا تھا. مثلا سو میں سے چوتھا کتنا بنے گا؟ پچیس, اور تیسرا کتنا بنے گا؟ تینتیس تقریباً بن جائے گا, تو وہ زیادہ دیا کرتا تھا. تو اس کا جب انتقال ہوا, اس کے بیٹے تھے, تین یا پانچ بیٹے تھے, تو انہوں نے جب فصل پک گئی, پھل پک گیا, تو بیٹھے مشورہ کرنے, تو کہنے لگے کہ ہمارے والد صاحب تو ویسے ہی اتنا غربا کو دے دیتے تھے, تو ہم یوں کریں گے غربا کو نہیں دیں گے, اپنے لیے بچا لیں گے. حالانکہ جب وہ خرچ کر دیتا تھا اس کے باوجود جو باقی بچتا تھا, تین حصے کرتا ایک حصہ تو اگلے سال کے لیے پیداوار کے لیے بیج کے طور پر وغیرہ فصل وغیرہ میں, اور ایک حصہ غربا کو دے دیتا اور ایک حصہ اپنے لیے رکھ لیتا, اور اس سے بھی سال بھر بڑی خوشحالی کے ساتھ بڑی آسودگی کے ساتھ زندگی گزارتے. بھائی تو بیٹوں نے کہا کہ وہ والد صاحب تو بڑا حصہ غربا کو دے دیتے تھے, ہم اس دفعہ کو اس طرح کریں گے کہ غربا کو نہیں دیں گے, اتنا مال ہاتھ سے چلا جاتا ہے سارا اپنے لیے بچا کر رکھ لیں گے. جو متوسط تھا عمر میں اس نے کہا کہ اس طرح نہ کرو, غربا کو بھی ان کا حق دو, لیکن انہوں نے اس کی بات نہیں سنی اور وہ بھی خاموش ہو گیا. باقی بھائی زیادہ تھے, ان کی ماننا پڑی اس کو. تو پھر مشورہ کیا, جب فصل تیار ہو گئی, پاک تیار ہو گیا, پھل پک گیا, کہ ہم کل صبح صبح جائیں گے اور صبح صبح ہی پھل اتار لیں گے تاکہ غربا اور مساکین کو پتہ ہی نہ چلے, تاکہ وہ آئے ہی نہ کوئی لینے. چنانچہ رات کو یہ مشورہ کیا اور سو گئے. رات کے وقت اللہ کی طرف سے ان کے باغ پر کوئی عذاب آیا, آگ وغیرہ یا کوئی بگولا آیا, سارے باغ کو ختم کر دیا. صبح یہ اٹھے, اٹھ کر چل پڑے اور آپس میں باتیں کرتے ہوئے بھی جا رہے تھے کہ دیکھو خیال رکھنا کوئی مسکین محتاج آنے نہ پائے, باغ کے اندر گھسنے نہ پائے. اور پھر جب باغ کے پاس پہنچے تو ادھر ادھر دیکھا, کچھ بھی نظر نہیں آ رہا, تو کہنے لگے شاید ہم راستہ بھٹک گئے ہیں, نیند میں ہیں, صبح صبح آئے ہیں. لیکن پھر ذرا غور کیا, دیکھا تو یہ تو وہی جگہ ہے. تو اس وقت وہ کہنے لگے کہ ہماری تو قسمت ہی پھوٹ گئی, ہم تو تباہ ہو گئے, کچھ بھی نہ رہا. اور پھر اس وقت انہوں نے اللہ کی طرف رجوع کیا, تو اس کا اللہ ذکر فرما رہے ہیں. اللہ فرماتے ہیں انا بلوناہم کما بلونا اصحاب الجنہ, کہ یقیناً ہم نے ان مکہ والوں کو آزمایا جس طرح کہ ہم نے آزمائش کی تھی باغ والوں کی. اذ اقسموا, جس وقت انہوں نے قسمیں اٹھائیں, لیصرمنہا, حاضمی راج ہے جنت کو باغ کو, لیصرمنہا, کہ ہم البتہ ضرور پھل کاٹ لیں گے اس باغ کا. فرما کے معنی پھل کاٹنا, پھل اتارنا. لیصرمنہا, کہ البتہ ہم ضرور اس باغ کا پھل کاٹ لیں گے, مصبحین, اس حال میں کہ ہم صبح کرنے والے ہوں, یعنی صبح کے وقت ہم اس کا پھل ضرور کاٹ دیں گے. اذ اقسموا لیصرمنہا مصبحین, جس وقت انہوں نے قسمیں اٹھائیں کہ البتہ صبح کے وقت وہ ضرور اس باغ کا پھل اتار لیں گے, وہ پھل کاٹ لیں گے. ولا یستثنون, اور انہوں نے استثناء بھی نہ کیا. استثناء کہتے ہیں انشاءاللہ کہنے کو, بھائی, اور انہوں نے انشاءاللہ بھی نہیں کہا. صبح ہم کیا کریں گے, پھل اتار لیں گے, اور انشاءاللہ بھی نہ کہا. فطاف علیہا, پس چکر لگا گیا, علیہا اس باغ پر, طائف, ایک چکر لگانے والا, من ربکا, آپ کے پروردگار کی طرف سے, وہم نائمون, اس حال میں کہ وہ سوئے ہوئے تھے.
تو اس باغ پر ایک چکر لگانے والا چکر لگا گیا تمہارے پروردگار کی طرف سے اور وہ سوئے ہوئے تھے. معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ یہ یوں ترجمہ کر لیں بھائی, فطاف علیہا طائف من ربک, بس پھر گیا اس باغ پر کوئی پھرنے والا آپ کے پروردگار کی طرف سے, وہم نائمون, اور وہ سوئے ہوئے تھے, فاصبحت کالصریم, پس ہو گیا وہ باغ کالصریم جیسے کٹی ہوئی کھیتی. وہ باغ صریم کسے کہتے ہیں؟ کٹی ہوئی کھیتی. جس طرح کھیتی کٹنے کے بعد میدان صاف رہ جاتا ہے, اسی طرح وہ باغ بھی بالکل ختم ہوا, صاف زمین رہ گئی. فاصبحت کالصریم, پس وہ باغ ہو گیا کالصریم, کٹی ہوئی کھیتی کی طرح. یا صریم جو ہے وہ رات کو بھی کہتے ہیں, رات کو. فاصبحت کالصریم, پس وہ باغ ہو گیا کالصریم, کالا سیاہ, جیسے رات سیاہ ہوتی ہے. وہ رات کیسا ہو گیا؟ کالا سیاہ ہو گیا, جس طرح رات سیاہ ہوتی ہے. فاصبحت کالصریم, تو وہ باغ ہو گیا رات کی طرح, یعنی کالا سیاہ ہو گیا. یہ باغ بعض کہتے ہیں حبشہ میں تھا, اور بعض کہتے ہیں کہ یمن میں تھا یہ باغ, اور آج بھی یمن کے اندر وہ جگہ موجود ہے جہاں پر ارد گرد ہر طرف سبزہ اور ہریالی ہے, اور درمیان میں کئی کلومیٹر کا علاقہ ایسا آتا ہے جس میں دونوں طرف زمین کالی سیاہ پتھروں کالے سیاہ پتھروں سے بھری ہوئی ہے. بھائی کالے سیاہ پتھر ہیں, اور لوگ کہتے ہیں کہ یہ وہی جگہ ہے جس کا ذکر قرآن میں آیا ہے, اور اس جگہ پر اللہ کا عذاب آیا, سب کچھ جل گیا, ختم ہو گیا, زمین سیاہ ہو گئی, اور آج تک وہ زمین دوبارہ آباد نہیں ہو سکی, اس پر سبزہ نہیں اگتا. تو آج بھی جو لوگ یمن جاتے ہیں اس جگہ کو دیکھتے ہیں. تو یہ معنی ہے فاصبحت کالصریم, پس وہ ہو گیا رات کی طرح, یعنی کالا سیاہ ہو گیا. فتنادوا مصبحین, تنادوا ندا سے ہے, ندا کا کیا معنی؟ پکارنا. اور فتنادوا باب تفاعل ہے, باب تفاعل جانبین سے فعل کو چاہتا ہے. فتنادوا, تو وہ ایک دوسرے کو پکارنے لگے, مصبحین, اس حال میں کہ وہ صبح کرنے والے تھے, یعنی صبح کے وقت وہ ایک دوسرے کو پکارنے لگے, آنی غدو, کہ صبح چلو, سویرے چلو. غدا یغدو کے معنی ہے صبح سویرے جانا, صبح سویرے جانا. پس وہ پکارنے لگے صبح کے وقت, آنی غدو علی حرثکم, کے سویرے چلو اپنی کھیتی پر, ان کن تم صارمین, اگر تم کو پھل توڑنا ہے, اگر تم کو پھل کاٹنا ہے. یہ وہی صارما سے آیا بھائی. فتنادوا مصبحین, آنی غدو علی حرثکم, ان کن تم صارمین, بس وہ ایک دوسرے کو پکارنے لگے صبح کے وقت کہ صبح صبح چلو اپنی کھیتی پر اگر تم کو پھل کاٹنا ہے. فانطلقوا, پس وہ چل پڑے, وہم یتخافتون, تخافت کہتے ہیں آہستہ آہستہ چپکے چپکے باتیں کرنا. وہم یتخافتون, اور وہ چپکے چپکے باتیں کر رہے تھے. وہم یتخافتون, اور وہ چپکے چپکے یہ باتیں کر یہ بات کر رہے تھے, اللہ یدخلنہا, کہ اللہ یدخل, کہ ہرگز نہ داخل ہو اس باغ میں. الیوم, آج کے دن, علیکم, تم پر, مسکین, کوئی محتاج. وہ چپکے چپکے یہ بات کر رہے تھے کہ آج کے دن اس باغ میں تم پر ہرگز کوئی محتاج, کوئی مسکین اور کوئی فقیر داخل نہ ہو. فانطلقوا وهم يتخافتون الا يدخلنها اليوم عليكم مسكين, پس وہ چل پڑے اور وہ آہستہ آہستہ باتیں کر رہے تھے کہ ہرگز داخل نہ ہو اس باغ میں آج کے دن تم پر کوئی محتاج. وغدوا على حرد قادرين, اور وہ سویرے چلے, على حرد, حرد کہتے ہیں
روکنا یعنی بخل مراد ہے، فقیروں سے روکنا مال کو مراد، اور وہ سویرے چلے علی ہر دن بخیلی پر قادرین، یہ علی حرد کا تعلق قادرین سے ہے، اور وہ سویرے چلے اس حال میں کہ وہ قادر تھے بخیلی پر، بخل کرنے پر یعنی اس مال کو روکنے پر، وہ سویرے چلے اس حال میں کہ وہ مال کو روکنے پر قادر تھے، بخیلی پر قادر تھے یعنی اپنے گمان میں ان کا خیال تھا ہم فقیروں سے سب کچھ روک لیں گے، ان کو کچھ بھی نہیں دیں گے، تو قادرین کا کیا معنی ہوا؟ وہ قادر تھے اپنے گمان کے مطابق، ان کا گمان یہ تھا۔ وغدوا علی حرد قادرین، اور وہ سویرے چلے یہ سمجھتے ہوئے کہ ہم بخیلی پر قادر ہیں، فلما رأوها، پس جب انہوں نے اس باغ کو دیکھا، قالوا، تو کہنے لگے، انا لضالون، کہ یقیناً ہم راہ بھٹک گئے ہیں، انا لضالون، یقیناً ہم راہ بھٹک گئے ہیں، بل نحن محرومون، بلکہ ہم تو محروم ہی ہو گئے۔ پھر جب ذرا غور کیا تو پتا چلا یہ تو وہی باغ ہے، تو کیا کہنے لگے، بل نحن محرومون، بلکہ ہم تو محروم ہی ہو گئے، ہمارا تو سب کچھ ہی لٹ گیا۔ قال اوسطہم، تو کہا ان میں سے جو درمیانہ تھا یعنی درمیانی عمر والا تھا، الم اقل لکم، کیا میں نے تم سے کہا نہیں تھا، لو لا تسبحون، کہ کیوں تم اللہ کی پاکی بیان نہیں کرتے۔ قال اوسطہم الم اقل لکم لو لا تسبحون، تو جو درمیانہ تھا ان میں اس نے کہا کہ میں نے کیا میں نے تم سے کہا نہیں تھا، لولا تسبحون، کہ کیوں تم پاکی بیان نہیں کرتے۔ تو اوسط کا معنی جو متوسط عمر والا تھا ان میں، یعنی جو منجھلا بیٹا تھا، تو ان میں سے جو منجھلا تھا اس نے کہا کیا میں نے تم سے کہا نہیں تھا، لولا تسبحون، کیوں تم پاکی بیان نہیں کرتے۔ یا اوسط بمانے افضل کے بھی آتا ہے، تو معنی ہوگا قال اوسطہم، ان میں جو اچھا تھا اس نے کہا کیا میں نے تم سے کہا نہیں تھا، لو لا تسبحون، کیوں تم تسبیح بیان نہیں کرتے۔ قالوا سبحان ربینا، تو وہ کہنے لگے سبحان ربینا، اے ہمارے پروردگار آپ پاک ہیں۔ قالوا سبحان ربینا، وہ کہنے لگے پاک ہے ہمارا پروردگار، سبحان ربینا، پاک ہے ہمارا پروردگار۔ قالو، تو وہ کہنے لگے سبحان ربنا، پاک ہے ہمارا پروردگار، انا کنا ظالمین، یقیناً ہم ظلم کرنے والے تھے، یعنی ہم ہی خطاوار ہیں، ہم ہی ظلم کرنے والے ہیں، یعنی ہم ہی خطاوار ہیں۔ فاقبل بعضهم على بعض، اقبل متوجہ ہونا، فاقبل، پس متوجہ ہوئے، بعضهم، ان میں سے بعض، على بعض، بعض پر۔ با محاورہ کیا ترجمہ کریں گے؟ ہاں شابش، پس وہ ایک دوسرے کی طرف متوجہ ہوئے، یتلاومون، اس حال میں کہ وہ ملامت، ایک دوسرے کو ملامت کر رہے تھے، تلاوم باب تفاعل آ گیا بھائی، کہ وہ ایک دوسرے کو ملامت کر رہے تھے۔ انسان کئی آدمی مل کر کوئی کام کر رہے ہوں اور کوئی تکلیف آ جائے، ہر ایک دوسرے کو الزام دیتا ہے کہ تمہاری وجہ سے یہ ہوا، تمہاری وجہ سے، تو یہاں بھی وہ اسی طرح ایک دوسرے کو ملامت کر رہے ہیں، اور مل کر کام کر رہے ہوں اور کوئی کامیابی مل جائے تو ہر ایک کہتا ہے میری وجہ سے ملی، تکلیف آئے تو دوسرے کو کہتا ہے تمہاری وجہ سے یہ سب کچھ ہوا، اور کوئی کامیابی ملے تو میری وجہ سے کامیابی ملی۔ فاقبل بعضهم على بعض يتلاومون، پس وہ ایک دوسرے کی طرف متوجہ ہو کر ایک دوسرے کو ملامت کرنے لگے۔ قالوا یا ویلنا، کہا انہوں نے یا ویلنا، ہائے ہماری ہلاکت۔ ویل کس کو کہتے ہیں؟ ہلاکت کو۔ قالوا، کہنے لگے یا ویلنا، ہائے ہماری ہلاکت، انا کنا طاغین، یقیناً ہم سرکش تھے، یقیناً ہم سرکشی کرنے والے تھے۔ طغا کے کیا معنی؟ طغا یطغی۔ انا کنا طاغین، یقیناً ہم سرکش تھے، ہم سرکشی کرنے والے تھے۔ عسى ربنا ان یبدلنا خیرا منہا،
قریب ہے کہ ہمارا پروردگار ان یبدلنا بدل دے ہمارے لیے خیرم منہا اس باغ سے بہتر, قریب ہے کہ ہمارا پروردگار اس باغ سے بہتر بدل کر ہمیں دے دے. اس باغ سے اب اللہ کی طرف رجوع کر لیا بھائی. عسى ربنا ان يبدلنا خيرا منها قریب ہے کہ ہمارا پروردگار وہ ہمیں بدل دے اس باغ سے بہتر. انا الى ربنا راغبون یقینا ہم اپنے پروردگار کی طرف راغبون رغبت کرنے والے ہیں, اس کی طرف رجوع کرنے والے ہیں. كذلك العذاب جی آگے اب اللہ فرما رہے ہیں كذلك العذاب اسی طرح عذاب ہوتا ہے جیسے ان پر آیا تھا. کذالک العذاب اسی طرح عذاب ہوتا ہے. ولعذاب الاخرت اکبر اور البتہ آخرت کا عذاب تو سب سے بڑا ہے. لو کانو یعلمون اگر یہ لوگ جانتے, اگر یہ مکہ والے جانتے. ان للمتقین عند ربهم جنات النعیم یقینا متقیوں کے لیے ان کے رب کے پاس جنات النعیم نعمتوں کی جنتیں ہیں. افنجعل المسلمین کل مجرمین کیا ہم کر دیں گے مسلمانوں کو کل مجرمین مجرموں کی طرح, کیا ہم کر دیں گے مسلمانوں کو مجرموں کی طرح. مشرکین مکہ دعوت پر ایمان تو نہیں لاتے تھے اور کہتے تھے کہ آخرت قائم ہی نہیں ہوگی, قیامت قائم ہی نہیں ہوگی, اور اگر بالفرض والمحال قیامت ہوئی بھی آخرت ہوئی بھی پھر دوبارہ زندگی ملی بھی تو جس طرح اللہ نے ہمیں یہاں پر قوت دی ہے, اولاد دی ہے, مال دیا ہے, نعمتیں دی ہیں, اور اے مسلمانوں تم تو غریب غربا ہو, تمہارے پاس کچھ بھی نہیں ہے, تو آخرت میں اگر زندگی ملی بھی تو وہاں بھی اللہ ہمیں اسی طرح نعمتیں دیں گے اور تمہارا یہی حال ہوگا. تو اللہ فرما رہے ہیں افنجعل المسلمین کالمجرمین کیا ہم فرما برداروں کو مجرموں کی طرح کر دیں گے یعنی ان کے برابر کر دیں گے. ما لکم کیا ہوا تم کو, کئی فتح کمون کیسا تم فیصلہ کرتے ہو, مالکم تم کو کیا ہو گیا, کیف تحکمون تم کیسا فیصلہ کرتے ہو. ام لکم کتاب فیہ تدرسون کیا تمہاری کوئی کتاب ہے, فیہ تدرسون جس میں تم پڑھتے ہو. ام لکم کتاب کیا تمہارے پاس کوئی کتاب ہے, فیہ تدرسون جس میں تم پڑھتے ہو. ان لکم کہ تمہارے لیے, ہا ضمیر راجع ہے کتاب کو, تمہارے لیے فی ہی اس کتاب میں ہے. لما تخیرون البتہ وہ جو تم پسند کرتے ہو جی, یہ فی ہی کو ذرا ہٹائیں اور پھر ترجمہ آپ کو سمجھ میں آئے گا. ان نہ لکم لما تخیرون کیا تمہارے پاس کوئی کتاب ہے جس میں تم پڑھتے ہو. کیا پڑھتے ہو, یہ کہ ان لکم لما تخیرون کہ تمہارے لیے ہوگا, لما تخیرون البتہ جو تم پسند کرتے ہو, جو تم, تو یہ فیہی اسی پہلے فیہی کی تاکید کے طور پر لایا گیا کہ اس کتاب کے اندر ہے کہ تمہارے لیے وہ کچھ ہوگا جو تم پسند کرو گے, یعنی تمہارا یہ خیال ہے, تمہارے پاس کوئی عقلی دلیل تو ہے نہیں, عقلی دلیل تو تمہارے پاس کوئی نہیں, کیا تمہارے پاس پھر کوئی نقلی دلیل ہے یعنی کوئی کتاب ہے جس کے اندر یہ لکھا ہو کہ آخرت میں تمہیں وہ کچھ ملے گا جو تمہیں پسند ہے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی. ام لکم کتاب فیہ تدرسون ان لکم فیہ لما تخیرون کیا تمہارے لیے ایسی کتاب ہے جس میں تم یہ پڑھتے ہو کہ تمہارے لیے وہ ہوگا جو تم پسند کرو گے یعنی آخرت میں. ام لکم ایمان علینا یا تمہارے لیے ایمان جمع ہے یمین کی, یا تمہارے لیے قسمیں ہیں, علینا ہمارے ذمے ہم پر, کیا تمہارے لیے قسمیں ہیں, علینا ہمارے ذمہ, بالغتن الی یوم القیامہ جو پہنچنے والی ہیں قیامت کے دن تک.
اللہ فرما رہے ہیں، اے مشرکین مکہ، تم کو کیا ہو گیا؟ کس طرح کے فیصلے کرتے ہو؟ کس طرح کی باتیں طے کر لیتے ہو کہ ہمیں آخرت میں بھی وہی، آخرت میں بھی اسی طرح اپنی پسند کی چیزیں اور بہترین چیزیں اور نعمتیں ملیں گی؟ تم کس طرح یہ فیصلہ کرتے ہو؟ تمہارے پاس کیا عقلی دلیل ہے؟ اور عقلی دلیل تو تمہارے پاس کوئی ہے نہیں، شاید تمہارے پاس کوئی نقلی دلیل ہو جو تم اتنی پختہ بات کر رہے ہو، لیکن تمہارے پاس تو کوئی نقلی دلیل، کوئی ایسی کتاب بھی نہیں جس کے اندر یہ ہم نے لکھا ہو کہ ان کو وہی کچھ آخرت میں ملے گا جو ان کو پسند ہے، یا تمہاری طرف لیے ہمارے ذمے کوئی قسمیں ہیں جو پہنچنے والی ہوں قیامت کے دن تک، یعنی باقی رہنے والی ہوں قیامت کے دن تک، یعنی ہم نے تمہارے لیے اپنے ذمے قسمیں اٹھا کر کوئی بات، تم کوئی وعدہ تم سے کیا ہو، ہم نے کیا کیا ہو؟ توجہ ہے سبق کی طرف، ہم نے قسمیں اٹھا کر تم سے کوئی وعدے کیے ہوں کہ تمہیں آخرت میں بھی وہی کچھ ملے گا جو تمہیں پسند ہے، اور وہ قسمیں ہمارے ذمے ہوں، ایسی قسمیں جو قیامت تک باقی رہنے والی ہوں، بھائی یعنی قیامت تک کے وعدے ہوں جن میں، ام لکم ایمانن علینا بالغتن الی یوم القیامت، یا تمہارے لیے ایسی قسمیں ہیں ہمارے ذمہ جو پہنچنے والی ہیں قیامت کے دن تک، یعنی باقی رہنے والی ہیں قیامت کے دن تک، ان لکم لما تحکمون، کہ یقیناً تمہارے لیے وہ ہوگا جو تم فیصلہ کرتے ہو، یا یہ قسمیں ہمارے ذمے ہیں تمہارے لیے، ہم نے یہ قسم کھائی ہو کہ تمہارے لیے کیا آخرت میں بھی وہی کچھ ہوگا جو تم فیصلہ کرتے ہو، جو تم پسند کرتے ہو. معنی بھی سمجھ میں آیا کہ نہیں آیا بھائی سب کو؟ ام لکم ایمانن علینا بالغتن الی یوم القیامت، یا تمہارے لیے قسمیں ہوں ہم پر جو باقی رہنے والی ہوں قیامت کے دن تک، کیا قسمیں؟ یہ کہ ان لکم لما تحکمون، کہ یقیناً تمہارے لیے وہ ہوگا جو تم فیصلہ کرتے ہو، یعنی تمہیں وہی ملے گا جو تم فیصلہ کرتے ہو، جو تم نے طے کیا ہے کہ آخرت میں بھی ہمیں بہت کچھ ملے گا. سلہم، اے پیغمبر ان سے پوچھئے، ایہم بذالک زعیم، زعیم کہتے ہیں ضامن، ضمانت دینے والا، ایہم کون جو ہے ان میں سے بذالک اس بات کا زعیم ضامن ہے، ان میں سے کون اس بات کا ضامن ہے، کون انہیں اس بات کی ضمانت دیتا ہے، کس نے ان کو اس بات کی ضمانت دی ہے؟ سلہم ایہم بذالک زعیم، اے پیغمبر ان سے پوچھئے کہ کون ان میں سے اس بات کی، کس نے ان میں سے اس بات کی ضمانت دے رکھی ہے، ام لہم شرکا، یا کیا ان کے شریک ہیں، یا ان کے کچھ شریک ہیں جن کو انہوں نے اللہ کا شریک ٹھہرایا ہے اور انہوں نے ان کو ضمانت دے رکھی ہو، کیا ایسی بات ہے؟ فَلْيَأْتُوا بِشُرَكَائِهِمْ، پس چاہیے کہ یہ لے آئیں اپنے شریکوں کو، ان کانوا صادقین، اگر یہ سچے ہیں، یوم یکشف عن ساق، جس دن کے کھولا جائے گا عن ساق پنڈلی کو، یوم جس دن کے کھولا جائے گا پنڈلی کو، ظاہر کیا جائے گا پنڈلی کو، وَيُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ، اور وہ بلائے جائیں گے سجدے کی طرف، فَلَا يَسْتَطِعُونَ، پس وہ اس کی استطاعت نہ رکھیں گے، پس وہ اس کی قدرت نہ رکھیں گے. قیامت کے دن کشف ساق ہوگا، ساق کا ظاہر کرنا، قیامت کے دن اللہ اپنی ساق ظاہر فرمائیں گے، اور ساق کہتے ہیں پنڈلی کو، لیکن یہاں پنڈلی وہ معنی نہیں جو ہم انسانوں میں جس طرح پنڈلی ہوتی ہے، بلکہ اس کا کیا معنی ہے تو یاد رکھیے یہ متشابہات میں سے ہیں، اللہ ہی اور اس کا رسول ہی جانتے ہیں. بہرحال یہ ہے اللہ کی صفات میں سے کوئی خاص صفت ہے جس کا ظہور قیامت کے دن ہوگا،
اور جس وقت اس صفت کا ظہور ہوگا تو تمام مومنین تمام اہل ایمان سجدے میں گر جائیں گے، اور اس وقت جو منافقین اور جو ریاکاری سے سجدہ کرنے والے تھے اور جو مشرکین تھے وہ بھی سجدہ کرنا چاہیں گے، لیکن ان کی کمر ان کی پشتیں اس طرح سخت ہو جائیں گی جس طرح تختے ہوتے ہیں، اور وہ چاہنے کے باوجود سجدہ نہ کر سکیں گے۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو اللہ کے لیے یہ جسم، اگر پنڈلی مانی جائے تو اللہ کے لیے جسم ماننا پڑے گا، اور اللہ کے لیے جسم ماننا جائے تو اللہ مرکب ہوئے، اور جو مرکب ہو وہ حادث ہوتا ہے، اور جو حادث ہو وہ رب نہیں ہو سکتا۔ تو اللہ کے لیے جسم ثابت کرنا حرام ہے، درست نہیں بھائی، کفر ہے بھائی۔ یوم یکشف عن ساق، جس دن کی پنڈلی کو ظاہر کیا جائے گا، ویدعون الی السجود، اور وہ بلائے جائیں گے سجدے کی طرف، فلا یستطیعون، سجود سجد یہ مصدر ہے یاد رکھیے، سجدہ کرنا، اور وہ بلائے جائیں گے سجدہ کرنے کی طرف، فلا یستطیعون، پس وہ اس کی استطاعت نہ رکھیں گے، اس کی قدرت نہ رکھیں گے، خاشعتن ابصارہم، جھکی ہوئی ہوں گی ان کی نظریں، ترحقہم ذلہ، ترحق کے معنی چھا جانا، ڈھانپ لینا، ترحقہم ڈھانپ لے گی ان کو، ذلت چھا رہی ہوگی ان پر ذلت، خاشعتن ابصارہم ترحقہم ذلہ، ان کی نگاہیں جھکی ہوئی ہوں گی، ان پر ذلت چھا رہی ہوگی، وقد کانوا یدعون الی السجود، اور تحقیق وہ بلائے جاتے تھے سجدہ کرنے کی طرف، وہم سالمون، اس حال میں کہ وہ سالم تھے، یعنی صحیح سالم تھے۔ اللہ فرما رہے ہیں وقد کانوا یدعون، اس وقت وہ سجدہ نہیں کر سکیں گے، اور دنیا کے اندر وہ بلائے جاتے تھے سجدہ کرنے کی طرف، وہم سالمون، اس حال میں کہ وہ اس وقت صحیح سالم تھے، سجدے کے لیے بلائے جاتے تھے کہ اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرو، اللہ کے لیے سجدہ کرو، تو اس وقت یہ سجدہ نہیں کرتے تھے، تو آج بھی یہ سجدہ نہ کر سکیں گے۔ وقد کانوا یدعون الی السجود، تحقیق وہ بلائے جاتے تھے سجدہ کرنے کی طرف، وہم سالمون، اور وہ صحیح سالم تھے، یعنی وہ دنیا میں، فذرنی، پس آپ چھوڑ دیجئے مجھے، پس اے پیغمبر ذرنی، آپ مجھے چھوڑ دیجئے، وَمَنْ يُكَذِّبُ بِهَذَا الْحَدِيثِ، اور جو جھٹلاتا ہے اس حدیث کو، اس بات کو، یعنی اس کلام کو، اے پیغمبر آپ مجھے چھوڑ دیجئے، اور جو اس میرے اس کلام کو جھٹلاتے ہیں ان کو آپ چھوڑ دیجئے، میں خود ان سے نپٹ لوں گا، سَنَسْتَدْرِجُهُمْ، استدراج کہتے ہیں آہستہ آہستہ لے جانا، سَنَسْتَدْرِجُهُمْ، ہم آہستہ آہستہ ان کو لے جائیں گے، مِنْ حَيْثُ لا يعلمون، اس حیثیت سے کہ ان کو علم بھی نہ ہو سکے گا۔ اللہ فرما رہے ہیں کہ ہم ان کو آہستہ آہستہ لے جائیں گے، یعنی جہنم کی طرف، اس حیثیت سے کہ ان کو علم بھی نہ ہو سکے گا۔ فذرنی، پس آپ چھوڑ دیجئے مجھے، ومن یکذب بهذا الحدیث، اور جو جھٹلاتا ہے اس کلام کو، سنستدرجہم من حیث لا يعلمون، پس ہم دھیرے دھیرے ان کو لے جائیں گے اس جگہ سے کہ ان کو علم بھی نہ ہوگا۔ چلیے بس، وہ ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔